لا إله إلا الله وحده لا شريك له. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غلطیوں کو مان لینا آپ کو مزید غلطیوں سے بچا لیتا ہے. اگر آپ کو زندگی میں سکون چاہتے ہو تو اکیلے بیٹھیں، اپنے ہر عمل پر نظر ڈالیں، جو غلط کیا وہ تسلیم کرتے جائیں، خود سے کہیں ہاں یہ مجھ سے غلط ہوا ہے. کوئی بہانہ نہیں، کسی پر الزام نہیں، خود سے سچ بولنا ہے. اللہ سے معافی مانگے، جہاں غلطی ٹھیک کرنے کی گنجائش ہے آگے بڑھیں اور ٹھیک کریں، آپ پرسکون ہو جائیں گے. اپنی نظروں میں گرا ہوا شخص کبھی سکون حاصل نہیں کر سکتا، جبکہ سکون سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں. غلطیوں کو مان لینا آپ کو مزید غلطیوں سے بچا لیتا ہے. ہمارے اس ویڈیو کو لوگوں تک شیئر ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.